نہیں کریں گے تو یہ تعداد کم ہوتی رہے گی. جب ایک 15 سال کے بچہ یہاں رو رو کے بول رہا ہے, آپ اس کے جذبات کو دیکھیے کہ وہ کتنا روتے روتے بول رہا ہے, آپ سمجھیے کہ اس کو کتنی تکلیف ہو رہی ہے. جب ایک 15 سال کا بچہ احساس کر سکتا ہے تو آپ لوگ کیوں نہیں کر سکتے؟ پھر یہاں جتنے بھی بھائی آ گئے ہیں اپنے گھر کی عورتوں کو یہاں بھیجا کریں, اور جتنے بھی میری یہاں بہنیں آ گئی ہیں اپنی بہنوں کو اپنی پڑوسن کو یہاں لے کے آیا کریں. یہ کسی ایک کی لڑائی نہیں ہے, ہم سب کی لڑائی ہے, اور انشاءاللہ انہیں ہمیں جیتنا ہے. ٹھیک ہے, آج ہم جذباتی ہو گئے, ہمارے آنسو چھل گئے,